अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझे उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि एक इंसान कैसे अपने अल्लाह से बात कर सकता है। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि हम जब अल्लाह से दुआ करते हैं या नमाज़ पढ़ते हैं, हम समझते हैं कि अल्लाह इस वक्त हमारे सामने है। वो सच बात है, अल्लाह हर जगह है। लेकिन आप क्या अल्लाह से बात कर सकते हो? क्या एक इंसान अल्लाह से बात डायरेक्ट कर सकता है? और वो कौन सा तरीका कि ऐसा मुमकिन है कि अल्लाह से इंसान बात कर सकता है? तो मैं आप लोगों को एक बात कहना चाहती हूँ कि अगर आपके घर में कोई मेहमान आता है, वो मेहमान आपको जितना इम्पोर्टेंट लगता है और जितना डिसेंट लगता है और जितना इज़्ज़तदार लगता है, आप उसके लिए अरेंजमेंट उतना ही हाई करते हो। मतलब आप पहले ही उस जगह को साफ़ रखते हो, आप पहले ही उस जगह को मेंटेन करते हो, सजाते हो, ताकि उसके काबिल ये जगह बननी चाहिए, ताकि जब वो आए उससे कोई भी शिकायत नहीं रहनी चाहिए। क्योंकि आपको लगता है कि वो मेहमान उस लेवल का है, उससे वो रिस्पेक्ट मिलनी चाहिए। मे बी वो उस लेवल का होगा, तो आप चाहते हो कि हम भी उसको उतना दर्जा देंगे कि वो यहाँ आकर उसे कोई शिकायत नहीं रहनी चाहिए। तो उसके बाद जब वो आता है तो आप उसके लिए हर मुमकिन कोशिश करते हैं। वो एक मेहमान की बात है। अब आप सोचते हो अल्लाह आपसे कैसे राब्ता करेगा? क्या ये मुमकिन है? या हम अल्लाह से कैसे राब्ता करेंगे? बिल्कुल मुमकिन है। जब एक मेहमान के लिए आप इतना कुछ सोचते हो, उसके बाद जब आप अल्लाह से मिलना चाहते हो, उसके लिए आपको कितना कुछ करना चाहिए। अल्लाह से मिलने के लिए, उससे बात करने के लिए एक इंसान को पहले तमाम गुनाहों को छोड़कर एक मोमिन बनना है। जब वो मोमिन बन जाता है, उसके बाद उसको अपने दिल को, जैसे वो मेहमान के लिए जगह साफ़ करता है कि किसी भी जगह कुछ भी दाग नहीं रहना चाहिए, कुछ भी गंदगी नहीं रहे, बिल्कुल फ्रेश होना चाहिए, सब कुछ बिल्कुल एकदम परफेक्ट होना चाहिए। वैसे ही आपको अपने दिल, दिमाग, रूह को पाक करना है। मतलब कि गुनाहों से पहले तौबा करना है। उसके बाद आपको अल्लाह का ज़िक्र इस कदर करना है कि आपके रूह से तमाम जो मेल है वो ख़त्म हो जाएगा। आपका दिल बिल्कुल साफ़ होगा, शीशे की तरह, उसमें कुछ नहीं बचेगा। और जब आपका दिल साफ़ हो जाएगा, और दिल कैसे साफ़ हो जाता है और दिमाग, जब इसमें कोई गुनाह नहीं बचता है, जब इसमें कोई शैतानी नहीं रहती है, जब इसमें किसी का बुग़्ज़, हसद नहीं रहता है, कुछ हराम करने का, खाने का दिल नहीं करता है, जब ये 100% मोमिन साफ़ शीशे की तरह दिल अंदर से हो जाता है और आपकी सोच हो जाती है, उसके बाद जब अल्लाह ताला को लगता है कि ये जगह तो बिल्कुल, ये दिल तो इतना साफ़ है कि इसमें कुछ मेल ही नहीं है, ये शीशे की तरह साफ़ है, इसमें कुछ गलत है ही नहीं, शैतान का दूर दूर तक का वास्ता इस दिल के साथ नहीं रहा है, ना इस दिमाग के साथ, ना इस रूह के साथ। मैं इस जगह बैठ सकता हूँ। उसके बाद अल्लाह आपके दिल में बैठने आ जाता है। और दिल में बैठने का तरीका ये है कि आपके दिल की धड़कन जिक्र करना शुरू कर देती है। मतलब कि अभी आपका दिल धड़कता है, उस वक़्त आपका दिल, अभी तो आप जिक्र खुद कर रहे हो या अल्लाह का जिक्र कर रहे हो, इसमें अल्लाह का। लेकिन जब वो बैठने आ जाएगा, जब आपकी रूह पूरी तरह पाक हो जाएगी, जब कुछ भी नहीं बचेगा, आप एक मोमिन बन जाओगे, उसके बाद वो आ जाएगा दिल में, और आपकी धड़कन खुद अल्लाह अल्लाह करने लगेगी। आपको इशारा है कि अल्लाह आपसे मिलने आया, अल्लाह आपके दिल में आया। और उसके बाद आपका दिल जो बोलेगा ना, समझो वो अल्लाह आपको बोल रहा है। उसके बाद जो भी आपकी धड़कनें कहेगी, जो भी बातें आने वाले वक्त के बारे में, क्या हो रहा है, क्या होने वाला है, आपके साथ क्या होने वाला है, मतलब पल पल की, वो कहते हैं ना, बातिनी इल्म, गैबी इल्म आपकी दिल में ज़ाहिर होने लगेगा। और वो कैसे होगा? जब अल्लाह आएगा, आपके दिल में बैठेगा, आपकी दिल की धड़कनें अल्लाह अल्लाह करने लगेगी। तो वो धड़कनें जो है, इसमें अल्लाह होगा, और वो उसमें जो भी बातें होगी, वो बातें आपको क्या होगी, अल्लाह बता रहा होगा कि ये सब है, ये होने वाला, ये होगा। मतलब आपको हर मसले का हल बताएगा, और आपको मतलब खुद समझ आएगा कि मैं अल्लाह से बात कर रहा हूँ। और आप हर मसले का हल अपने, उसके बाद आप अपने धड़कन से पूछेंगे कि मैं ये काम करूँगा या नहीं, इसमें नुकसान है, इस चीज़ का क्या इलाज, आपकी धड़कनें आपसे कहेंगी किस चीज़ का क्या इलाज है, क्योंकि वहाँ अल्लाह खुद बैठा होगा। जब अल्लाह वहाँ बैठा होगा, सोचने वाली बात है कि जब धड़कन अल्लाह अल्लाह करने लगी, वहाँ अल्लाह बैठा होगा, तो वो आपको एक मैसेज देगी, आपके दिमाग को, आने वाले वक्त हर चीज़ के बारे में। इस तरह से आप अल्लाह से बात करते हो। और अल्लाह आखिर बैठा कहाँ है?
7ویں عرش پر اللہ ہے، اور کیا آپ اس کا دیدار کر سکتے ہو؟ بالکل کر سکتے ہو، لیکن اس کے لیے میں نے آپ کو کہا ہے پہلے تو گناہوں سے 100% پرہیز کرنا ہے۔ جب آپ بے گناہ ہو جاؤ گے، جب آپ مومن بن جاؤ گے، جب آپ کے حصے میں کوئی گناہ نہیں رہے گا، بلکہ آپ کی جو نیکیاں وہ پہاڑوں جیسی ہوگی، جب آپ کی نیکیوں کا کوئی ٹھکانہ نہیں، مطلب اتنی ساری نیکیاں آپ کے حصے میں لکھی جائے گی کہ آپ مطلب جو سوچ سے باہر ہوگی۔ جب یہ سب ہوگا تو یہ آپ کا ایمان بن جائے، تو آپ کا ایمان بہت اونچائی پر جائے گا، بلندی پر جائے گا۔ جب آپ کا ایمان اونچائی پر جائے گا، بلندی پر جائے گا، اور آپ کے حصے میں کوئی بھی گناہ نہیں ہوگا، جب یہ چیزیں ہونے لگی تو آپ کا ایمان پہلے تو مکمل ہوگا، اس کے بعد تمہارے ایمان کی لیول جو ہوگی وہ بہت انکریز ہوگی، جس کی وجہ سے آپ ایک بلندی پر پہنچ جاؤ گے، اور یہ بلندی آپ کو عرش تک لے کے جائے گی، اور آپ یقین کر لو گے آپ اللہ کا دیدار کر سکتے ہو۔ اور آپ سوچ رہے ہوں گے اللہ کو دیدار ہم عام لوگ کیسے کر سکتے ہیں؟ کیونکہ اللہ کا دیدار آپ اس آنکھ سے نہیں کر سکتے ہو، آپ دل کی آنکھ سے کرتے ہو۔ جب آپ کا دل بیدار، روح بیدار ہو جاتی ہے، جب آپ کے دل میں پیار محبت اللہ کے لیے پیدا ہو جاتی ہے، نفسی خواہشات ختم ہو جاتی، دنیا کی محبت ختم ہو جاتی ہے، جب آپ کے دل میں کی دھڑکنیں اللہ کا ذکر خود کرنے لگتی ہے، آپ کے بولے بنا، دیٹ مینس کہ تمہارا ایمان پکا ہو گیا۔ اسی دل کی آنکھ سے، جو ایک ہوتی ہے ظاہری آنکھ جس سے ہم ہر کسی کو دیکھ لیتے ہیں، دوسری ہوتی ہے باطنی آنکھ جو آپ کو ایمان مکمل، نیکیوں سے، اللہ کا ذکر کرنے سے، گناہوں کو سے دور، اور بہت جب آپ کا ایمان لیول میں آ جاتا ہے 100%، دنیا سے آپ کٹ ہو جاتے ہو اور آپ ایک مومن بن جاتے ہو، اور آپ کا ایمان بہت لیول میں جاتا ہے، اس کے بعد جب آپ کی دل کی دھڑکنیں ذکر اللہ کرتی ہے اور آپ کی دل کی آنکھ کھل جائے، جسے ہم باطنی آنکھ کھلتے، اس آنکھ کی وجہ سے پھر آپ اللہ کا دیدار کر سکتے ہو، اور وہ پھر اللہ کی مرضی ہے، وہ آپ کو کس طرح سے اپنا دیدار کرائے گا، وہ کس طرح سے آپ سے بات کرے گا، وہ پھر اس کی مرضی ہے کس کے ساتھ وہ کیسے بات کرے گا۔ بٹ یہ ممکن ہے، اور سب کچھ ممکن ہے دنیا میں ایک انسان کے لیے، بس شیطان سے دور رہنا ہے۔ آپ جتنا شیطان سے دور رہتے ہو، آپ جتنا گناہوں سے پرہیز کرتے ہو، آپ جتنا اپنے ایمان کو مکمل کرتے ہو، جتنا اپنے ایمان کو بلند کرتے ہو، آپ سمجھو کہ آپ اتنا اللہ کے قریب پہنچ جاتے، اور ایک وقت ایسا بھی آتا ہے آپ سچ میں اللہ سے بات کر سکتے ہو۔ اور یہ بات میں نہیں کہہ رہی ہوں، یہ قرآن خود کہہ رہا ہے۔ آپ قرآن کھول کر دیکھیے اور ذکر کی ہسٹری پڑھیے کہ ذکر ہے کیا۔ جاگتی آنکھوں سے تو کوئی اللہ کا دیدار نہیں کر سکتا، لیکن اس کے لیے باطنی آنکھ کی ضرورت ہوتی ہے، جو تیسری آنکھ ہوتی ہے، اور تیسری آنکھ تب کھل جاتی ہے جب آپ کی جو ایمان کی لیول ہے وہ بہت بلندی پر پہنچ جاتی ہے۔ اس کے بعد اللہ خود آ جاتا ہے آپ کے دل میں بیٹھنے، اور وہ آپ کو پھر اسی آنکھ سے تم اللہ کو دیکھ پاتے ہو، اور اس کے بعد آپ سمجھو جب آپ اس مقام تک پہنچ جاتے ہو، اس بلندی پر پہنچ جاتے ہو کہ آپ نے اللہ سے باتیں کرنی شروع کی، آپ نے اللہ کا دیدار کرنا شروع کر دیا، آپ نے وہ باطن دیکھا جو مطلب ظاہری آنکھوں سے ممکن نہیں ہے، جو کہیں بھی نہیں ہے، جو ایک باطن ہے، جو غیب ہے۔ جب آپ یہ سب چیزیں دیکھنے لگو گے، جب آپ یہاں پر پہنچ جائے تو آپ سوچو کہ آپ کے جیسا کامیاب دنیا اور آخرت میں کون ہے۔ اس کے بعد بھی آپ کو کوئی مشکل نہیں آ سکتی، اس کے بعد آپ پریشان نہیں رہو، کیونکہ آپ کو اس کے بعد اللہ تعالیٰ خود بتائے گا ہر چیز کے بارے میں، تو آپ کو زندگی میں کوئی تکلیف ہو ہی نہیں سکتا۔ آپ خود سوچو کہ اللہ سے دوستی کرنا، اللہ کے قریب جانا، اللہ کے ساتھ جب آپ کنیکٹ ہو جاؤ گی، جب آپ ایمان مکمل کرتے ہو، ایمان پکا کر جاتے ہو، آپ خود سوچو کہ آپ کہاں پہنچ سکتے ہو۔ اور جب آپ اس اللہ تک پہنچ سکتے ہو جس نے تقدیر لکھی ہے، جو قسمت لکھتا ہے، آخرت سب کچھ، تو بلا آپ مجھے بتاؤ آپ اس دنیا میں کس کے غلام رہو گے؟ آپ اس دنیا کے آگے کس کے آگے جھکو گے؟ کسی کے آگے جھکو گے؟ آپ اس دنیا میں کس چیز کے لیے پریشان رہو گے؟ جب آپ کا اللہ آپ کو مل جاتا ہے، اس کے بعد بھی آپ کو کچھ نہیں، کسی چیز کی ضرورت رہتی ہے آپ کو، وہ جب پھر اس کے بعد آپ کو جس چیز کی ضرورت ہوگی آپ اسے خود بتاؤ گے، اور وہ آپ کو نہیں دے گا، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ جب وہ آپ سے ملنے آئے گا، آپ سے بات کرنے کی کوشش کرے گا، ظاہر سی بات ہے اس کے بعد بھی وہ آپ کو ہر خزانے کا دروازہ کھول کے رکھے گا، کیونکہ جب اس نے آپ کو اپنا دیدار کرایا ہوگا، جب وہ آپ سے بات کرے گا، جب وہ آپ کے دل میں بیٹھے گا، تو سمجھ لو کہ اس نے آپ سے دوستی کر لی، اس کے بعد آپ جو اس کو کہو گے وہ اس کو انکار نہیں کرے گا۔
کیونکہ اس نے آپ کو آزمایا ہوگا، اس نے آپ میں وہ چیزیں دیکھی ہوگی جو وہ چاہتا ہے. جب اس کو پتہ چلا تبھی تو وہ آپ کے پاس آیا، تبھی تو اس نے آپ کے ساتھ بات کی، تبھی تو آپ کو اس کو دیدار حاصل ہو. اور یہ چیزیں حاصل ہونے کے بعد ایک انسان کو اللہ کس چیز کی کمی رکھے گا؟ اللہ بندہ جو چاہے گا اس کے بعد اللہ وہی کرے گا، کیونکہ بندے نے وہ کیا جو اللہ پہلے چاہتا تھا. تو اس طرح سے آپ اللہ کے قریب جا سکتے ہو. ظاہر سی بات ہے ہر گناہ سے پرہیز کرنا ہے اور عبادت اتنی کثرت سے کرنا ہے جتنی کوشش تم اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے لگتے ہو نا، وہ سب چھوڑ کے اللہ کی عبادت کرو. اللہ کو رات میں ڈھونڈو، دن میں بھی ڈھونڈو، ہر خوشی میں ڈھونڈو، عیش و آرام میں اللہ کو ڈھونڈو. اللہ کو 24 hours یاد رکھو، اس کا ذکر کرو، اس کی عبادت کرو. جب آپ کی عبادت وہاں عرش تک پہنچتی ہے نا تو اللہ آپ کے دل تک پہنچتا ہے. باقی وسلام.